नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि समीइल अलीम मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सूरह मरियम बामानी बामुहावरा तर्जमा और उसके बाद उसकी तशरीह। पहले बामानी तर्जमा आयत नंबर 35। माकाना नहीं है लिल्लाहि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के लिए अन यत्ताखिदा ये कि वो बनाए मिन वलदिन कोई औलाद। सुबहानहु वो पाक है, इज़ा जब क़ज़ा वो फैसला करता है अमरन किसी काम का, फ़इन्नमा तो सिर्फ यकूलो वो यही कहता है लहू उसके लिए, कुन हो जा, फ़यकून तो वो हो जाता है। आयत नंबर 36। व इन्नल्लाह और बेशक अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ही है, रब्बी मेरा रब, व रब्बुकुम और तुम्हारा रब, फ़अबुदू हो पस सिर्फ उसी की ही इबादत करो। फ़अबुदू हो पस सिर्फ उसी की ही इबादत करो। हादा यही है सिरात मुस्तकीम, सिरात मुस्तकीम सीधा रास्ता। आयत नंबर 37। फ़ख्तलफ़ल अहज़ाबो फिर इख्तिलाफ किया उन ग्रोहों ने, मिन बैनहिम आपस में, फ़वैलुल लिल्लज़ीना चुनाचे हिलाकत है उन लोगों के लिए जिन्होंने काफर व कुफर किया, मिन मशहद यौमिन अज़ीम बहुत बड़े यानी क़यामत वाले दिन की हाज़िरी से। आयत नंबर 38। अस्मे बिहिम क्या ही खूब सुनते होंगे वो लोग, व अबसिर और क्या ही खूब देखते होंगे, यौमा जिस दिन यातूनना वो आएंगे हमारे पास, लाकिन इस ज़ालिमून अल यौमा लेकिन वो जालिम लोग आज, फ़ी ज़लालिम मुबीन सरी गुमराही में हैं। आयत नंबर 39। व अनज़िरहुम और आप डराएं उनको, यौमल हसरते रोज़े हसरत से, इस जब कुदियल अमरो फैसला किया जाएगा हर मामले का, वहुम और अब वो, फ़ी गफलतिम गफलत में हैं, वहुम और वो ला युमिनून नहीं ईमान लाते। आयत नंबर 40। इन्ना नहनु बिलाशुबा हम ही, नारिसुल अर्ज़ा वारस होंगे ज़मीन के, वमन और उनके जो अलैहा उस पर रहने वाले हैं, व इलैना और हमारी तरफ ही युरजाऊन वो लौटाए जाएंगे। अब बामुहावरा तर्जमा और उसकी तशरीह। आयत नंबर 35। मा कान लिल्लाहि अन यत्ताखिज़ा मिन वलदिन सुबहाना अल्लाह के लायक ही नहीं, अल्लाह के लिए लायक ही नहीं कि वो भी कोई औलाद बनाए, कोई औलाद वो कोई भी औलाद बनाए। सुबहानहु अल्लाह पाक है, अल्लाह पाक है, अल्लाह पाक है। इज़ा क़ज़ा अमरन फ़इन्नमा यक़ूलु लहू कुन फ़यकून जब वो किसी काम का फैसला करता है तो उसके लिए बस यही कहता है कुन हो जा, फ़यकून तो वो हो जाता है। आयत नंबर 36। व इन्नल्लाह रब्बी व रब्बुकुम फ़अबुदू और बेशक अल्लाह ही मेरा रब है और तुम्हारा भी रब है, फ़अबुदू हो बस सिर्फ उसी की इबादत करो, बस सिर्फ उसी की ही इबादत करो, बस सिर्फ उसी की ही इबादत करो। हादा सिरात मुस्तकीम लिहाजा ये है सिरात मुस्तकीम, यही सीधा रास्ता है, यही सीधी राह है। आयत नंबर 37। फ़ख्तलफ़ल अहज़ाबु मिन बैनहिम फिर मुतअद्दिद ग्रोहों ने आपस में इख्तिलाफ किया, जब बेशक मेरा अल्लाह ही रब है और तुम्हारा भी रब है, उसी की ही इबादत करो। और जब वो कहता है किसी काम का फैसला करता है तो कौन कहता है फ़यकून तो वो हो जाता है। जिस अल्लाह की ये शान और कुदरत हो उसको भला औलाद की क्या ज़रूरत हो सकती है, और इस तरह उसके लिए बग़ैर बाप के पैदा करना कौन सा मुश्किल काम है। गोया जो अल्लाह के लिए औलाद साबित करते हैं या हज़रत ईसा अलैहिस्सलाम की इजाज़ी
ولادت سے انکار کرتے ہیں وہ دراصل اللہ کی قدرت اور طاقت کے منکر ہیں۔ فاختلف الاحزاب من بینہم، پھر متعدد گروہوں نے اختلاف کیا۔ یہاں الاحزاب سے مراد اہل کتاب کے فرقے ہیں اور خود عیسائیوں کے فرقے ہیں جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں آپس میں اختلاف کیا۔ یہودی کہنے لگے کہ وہ جادوگر اور ولد الزنا یعنی یوسف نجار کے بیٹے ہیں۔ عیسائیوں کے نصارہ کے مختلف فرقے ہوئے، ایک فرقے نے کہا کہ وہ اللہ ہیں، دوسرا کہنے لگا کہ وہ اللہ کے بیٹے ہیں، تیسرے فرقے نے کہا کہ وہ 3 خداؤں میں سے ایک ہے، تیسرا ہے۔ اور یہ فرقے ملکانیہ، یعقوبیہ اور نستوریہ ہیں۔ پھر ان میں مزید فرقے بنتے گئے۔ آج کے زمانے میں ان کے مشہور ترین فرقے ملکیہ یعنی کیتھولک، یعقوبیہ یعنی آرتھوڈکس اور اعتراضیہ یعنی پروٹسٹ۔ پس یہودیوں نے تفریط اور تکفیر کی اور عیسائیوں نے افراط اور غلف سے کام لیا۔ فاختلف الاحزاب من بینہم، پھر متعدد گروہوں نے آپس میں اختلاف کیا۔ فویل الذین کفروا من مشہد یوم عظیم، چنانچہ ان کے لیے تباہی ہے جنہوں نے یوم عظیم کی پیشی کا، حاضری کا انکار کیا۔ ان کافروں کے لیے جنہوں نے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے بارے میں اس طرح اختلاف کیا اور افراط و تفریط کا ارتکاب کیا، قیامت والے دن جب وہاں حاضر ہوں گے تو ان کے لیے ہلاکت ہے۔ آیت نمبر 38، اسمع بہم وابصر یوم یاتوننا، وہ لوگ کیا ہی خوب سننے والے اور کیا ہی خوب دیکھنے والے ہوں گے، لیکن الظالمون اليوم فی ضلال مبین، جس دن وہ ہمارے پاس آئیں گے، یعنی یہ تعجب کے سیغے ہیں۔ یعنی دنیا میں یہ حق کے دیکھنے اور سننے سے اندھے اور بہرے رہے، لیکن آخرت میں کیا خوب دیکھنے والے اور خوب سننے والے ہوں گے، لیکن وہاں یہ دیکھنا سننا کسی کام کا نہیں ہوگا۔ لیکن الظالمون اليوم فی ضلال مبین، لیکن آج یہ ظالم کھلی گمراہی میں ہیں۔ آیت نمبر 39، وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، اے نبی اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم، آپ ان کو روز قیامت کو یوم حسرت کہا گیا، اس لیے کہ اس دن سب حسرت کریں گے، بدکار حسرت کریں گے، کاش انہوں نے برائیاں نہ کی ہوتیں، اور نیکوکار اس بات پر حسرت کریں گے کہ کاش ہم نے زیادہ سے زیادہ نیکیاں کی ہوتیں، کم نیکیاں کیوں کمائیں۔ وَأَنذِرْهُمْ يَوْمَ الْحَسْرَةِ إِذْ قُضِيَ الْأَمْرُ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، اے نبی اکرم صلی اللہ تعالی وسلم، آپ ان کو روز حسرت سے ڈرائیں جب ہر معاملے کا فیصلہ کیا جائے گا، یعنی حساب کتاب کر کے صحیفے لپیٹ دیے جائیں گے، اور جنتی جنت میں اور جہنمی جہنم میں چلے جائیں گے۔ حدیث میں آتا ہے، یہ صحیح بخاری کی حدیث نمبر 4730 ہے اور صحیح مسلم کی حدیث نمبر 2850 ہے۔ حدیث میں آتا ہے کہ اس کے بعد موت کو ایک مینڈے کی شکل میں لایا جائے گا اور جنت اور دوزخ کے درمیان کھڑا کر دیا جائے گا۔ جنتیوں اور دوزخیوں دونوں سے پوچھا جائے گا، اسے پہچانتے ہو؟ یہ کیا ہے؟ کیا اس کو پہچانتے ہو؟ یہ کیا ہے؟ وہ کہیں گے ہاں یہ موت ہے، یہ موت ہے، یہ موت ہے۔ پھر ان کے سامنے اس کو ذبح کر دیا جائے گا اور اعلان کر دیا جائے گا کہ اے جنتیوں، اے اہل جنت، تمہارے لیے جنت کی زندگی ہمیشہ کے لیے ہے، ابداً ہمیشہ کے لیے ہے، اب موت نہیں آئے گی۔ دوزخیوں سے کہا جائے گا، اے دوزخیوں، تمہارے لیے یہ دوزخ کا عذاب دائمی ہے، ہمیشہ کا ہے، ابداً ہمیشہ کا ہے، اب موت نہیں آئے گی۔ وَهُمْ فِي غَفْلَةٍ وَهُمْ لَا يُؤْمِنُونَ، اور وہ ایمان نہیں لاتے۔
آیت نمبر 40 انا نحن نرث الارض ومن علیہا والینا یرجعون، بلا شبہ ہم ہی زمین کے وارث ہوں گے اور جو اس سرزمین پر بنے وارث ہوں گے وہ ہماری طرف لوٹ کے جائیں گے۔ واللہ عالم بالصواب، وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔